यूं लगता था वो हमें हर कीमत पर चलता करने का फैसला कर चुकी है। मैं सोचने पर मजबूर हो गया कि कहीं अभी होने वाला हंगामा भी तो प्लान्ड नहीं था। इस हवाले से अर्जुन एक सफेद झूठ बोल चुकी थी। वो कह रही थी कि हमला आवर हमारे कमरे का दरवाजा पीट रहे थे और हमारे नाम पुकार रहे थे। ये नामुमकिन बात थी क्योंकि यहाँ हमने फर्जी नाम बता रखे थे। सफदर के जख्मों से मुसलसल खून रिस रहा था। मैं इसे कमरे में ले गया, आतिशदान की राख से खून बंद किया। निचले होंठ को टांकों की जरूरत थी मगर यहाँ ढंग की पट्टी भी मुयस्सर नहीं थी। बहरहाल जैसे तैसे काम चलाया। उसका बाजू सूजता चला जा रहा था। खदशा था कि हड्डी टूट गई है। मैंने चादर से पट्टी फाड़ी और फर्स्ट एड की तरबियत के मुताबिक इसका बाजू बांध कर गले में लटका दिया। जरीगुल ने भी सिसकारियां भरते हुए अपनी चोटों का दवा दारू किया। वो साथ साथ नामालूम हमला आवरों को पश्तो और उर्दू की मुंतखब गालियों से भी नवाज रहा था। थोड़ी देर बाद चुपचाप तमतमाते हुए चेहरे के साथ आंदम का उसने 3000 रुपया नकद हमारे सामने फेंका और बोला, बेगम साहिबा का हुक्म है कि हमारी तरफ से तुम लोग फारिग हो। अभी जाना चाहो तो ठीक है, बहरहाल सुबह 8 बजे तक हवेली छोड़ देना। एक लफ्ज मजीद कहे बगैर सादिक उर्फ चुपचाप वापस लौट गया। हम गुमसुम बैठे थे। बड़े बेआबरू होकर तेरे कोच से हम निकले वाला मुआमला था। कैसी बुलंदी कैसी पस्ती, एक ही झटके से अर्श से फर्श पर पहुंच गए थे। तोता चश्मी की इंतहा थी, बेलिहाजी सी बेलिहाजी थी। हमारा वो अंदाजा 100% दुरुस्त निकला था कि इस जोड़े ने सिर्फ अपनी गर्ज के लिए सफदर को बांस पर चढ़ाया था, वरना लड़ाई बढ़ाई के माहिर वफादार नौकरों की ऐसे लोगों को क्या कमी होती है। इशारे की देर होती है, एक से बढ़कर एक पाटे खां हाथ बांध कर हाजिर हो जाता है। हमें फांसने से इन लोगों का असल मकसद कुएं के गोला बारूद की जांच पड़ताल था। बारूदी सुरंगों वाले इलाके में फौजी दस्तों की पेशकदमी के दौरान एक डमी व्हीकल कानवाई के आगे आगे चलती है ताकि सुरंग फटने से असल गाड़ियों को नुकसान न पहुंचे। हमें भी इन लोगों ने डमी व्हीकल बनाया था। हमें कुएं में उतार कर इस बात के मुंतजिर रहे थे कि कब हमारे चीथड़े उड़ते हैं, मगर हमारे चीथड़े नहीं उड़े थे। हमने बड़ी हिम्मत और जांफिशानी से अपना काम किया था और गोला बारूद से भरे हुए कुएं को साफ करके इनके रास्ते की नाकाबिले अबूर रुकावट दूर कर दी थी। इन लोगों का मकसद ख्वाह कुछ भी था और हमने ख्वाह कैसी भी नीयत से यह काम किया था। अर्जुन बानो उल्लू की पट्टी में इंसानियत की रमक होती तो वो यूं खड़े खड़े हमें हवेली से ना निकालती। जरीगुल बोला, उस्ताद जी हमने बहुत फिल्म देखा है। हमने पहला फिल्म ज़ेबा और हबीब का ईद मुबारक देखा था। इसके बाद पिछले महीने लगने वाला नदीम और शबनम का फिल्म देखा। हमने कोई फिल्म नहीं छोड़ा है, खुदा का कसम। हमने किसी फिल्म में ऐसा सीन पार्ट नहीं देखा उस्ताद मोहतरम। एक शख्स अपना जान पर खेल कर एक औरत का आबरू बचाती है, फिर इसकी खातिर मौत के कुएं में उतरती है। रानी तोप के गोले जितना बड़ा बड़ा गोला अपने सीने से लगाकर बाहर निकलती है और फिर इसकी झिड़कियां सुनती है, इससे गालियां खाती है। हमारा सफ्दर साहब तो खूबसूरत है। सुल्तान राय जैसा हीरो भी होता ना तो हीरोइन उसके सदके वारी जाता और लहक लहक कर गाता, तुम ही हो महबूब मेरे खोचे, क्यों ना तुम्हें प्यार करूं। मैंने कहा यह फिल्म की दुनिया नहीं है भाई, सिर्फ दुनिया है। यहाँ और तरह की कहानियां और मुख्तलिफ किस्म के मंजरनामे चलते हैं। अब अपनी ही तरफ देख लो। तुम्हारे लक्कड़ दादा ने दौलत जमीन में दबाई, तुम्हारे दादा ने तलाश की, इन्हें नहीं मिली। तुम्हारे वालिद ने तलाश की, नहीं मिली। तुमने तलाश की, नहीं मिली। सब कुछ टाई टाई फिश। बताओ फिल्म में ऐसा हो सकता है? फिल्म बीन तो आग लगा दे सैन माओ को अगर इतनी देर बाद भी कुछ ना मिले तो। जरीगुल बोला, लेकिन हमारा कहानी खत्म नहीं हुआ उस्ताद जी। क्या पता हमारे बच्चे या हमारे बच्चे के बच्चे को कुछ मिल जाए। मैंने कहा इस तरह तो अभी सफ्दर की कहानी भी खत्म नहीं हुई। क्या मालूम जब हम यहाँ से रवाना हो जाएं तो अर्जुन बानो को गलती का एहसास हो और वो गाना गाती हुई सफ्दर के पीछे लपके, अकेले ना जाना हमें छोड़कर। जरीगुल कायल होते हुए बोला, हाँ ये भी हो सकता है उस्ताद साहब। मैंने सफ्दर से कहा, बताओ भाई राजू साहब, कब निकालनी है गाने की सिचुएशन, अभी या सुबह? वैसे मेरा तो ख्याल है सुबह तक ढीठ बनकर पड़े रहें यहीं पर। हो सकता है सुबह तक उल्लू की पट्टी का पारा कुछ नीचे आ जाए या फिर इफ्राहिमी कहीं से लौट आए और हमारी सिफारिश कर दे। कहो क्या ख्याल है? सफदर ने शर्मीले दुल्हा की तरह मुंह में रुमाल दबा रखा था। इसने कबूल है कहने वाले अंदाज में सर हिलाया, यानी बताया कि सुबह जाने वाला आइडिया हस्बे हाल और मुनासिब है। जख्मी होंठों की वजह से उसके लिए बोलना मुमकिन नहीं था, मगर उसकी आंखें बोल रही थीं और अपनी तमाम टूट फूट के बावजूद वो मुजमहल या परेशान नहीं था। मुझे सफ्दर में यह बात बहुत अच्छी लगती थी। वो बुरे से बुरे हालात में भी मायूस नहीं होता था और अक्सर अपनी खुश तबई बरकरार रखता था। हम वापस अपने कमरे में आ गए। वहां सब कुछ तहो बाला हो रहा था। तपाई कई टुकड़ों में बढ़ चुकी थी।
एक चारपाई का बाजू भी फोत हो चुका था। 2 खिड़कियों के शीशे चिकनाचूर हो गए और आतिशदान के पास सफदर के मुंह से बहने वाला खून धब्बों की सूरत में मौजूद था। सबसे पहले जरीन गुल ने यह खून साफ किया, फिर हम इधर उधर बिखरी चीजों को ठिकाने पर रखने लगे। हमने रात सोते वक्त दरवाजे को अंदर से चटखनी चढ़ाई थी। यकीनन हमलावर पहले दरवाजा धकेलने की कोशिश करते रहे थे, फिर वो खिड़कियों की तरफ आए थे। इत्तिफाकन इन्हें एक खिड़की खुली मिल गई थी। वो बगैर आवाज पैदा किए अंदर घुसे थे और हम पर पिल पड़े थे। अर्जुमुंद बानो की यह बात भी सरासर झूठ थी कि हमलावर हमारे कमरे में घुसने से पहले दरवाजा पीटते रहे थे। दरवाजा पीटा जाता तो हमें इल्म क्यों ना होता। जरीन गुल हो सकता है नशे में हो, लेकिन मैं और सफदर तो फौरन जाग जाते। अब सोचने की बात यह थी कि हमलावर थे कौन और इन्हें हमसे क्या दुश्मनी थी। इससे पहले कि मैं सफदर से कुछ पूछता, वो मनमनाती हुई आवाज में खुद ही बोल पड़ा, मेरा ख्याल है जी इन लोगों में वो लंबा चौड़ा बंदा जलाल था। इंकिशाफ हैरतनाक था। मैं और जरीन गुल ताज्जुब से सफदर की तरफ देखने लगे। वो बोला उसने अपना चेहरा छुपा रखा था, लेकिन डेल ढोल और कदकाठ 100% जलाल का था। सफदर की बात दिल को लगी थी। इस मार धाड़ में सबसे ज्यादा नुकसान सफदर को पहुंचा था। लगता तो उसे खास तौर पर निशाना बनाया गया है। अब सफदर ने जो बात बताई इससे बहुत कुछ वाज़ेह हो रहा था। अगर लहीम शहीम शख्स वाकई जलाल था तो फिर इन लोगों ने सफदर से इन जख्मों का बदला लिया था जो उसने 2 हफ्ते बेशतर इस 4 दीवारे में जलाल को लगाए थे। हमलावरों के अंदाज से साफ जाहिर था कि वह हमें कत्ल या अगवा करने नहीं आए थे, फकत हड्डियां पसलियां तोड़ने के ख्वाहिशमंद थे। इनके आलात हर्ब से भी यह बात आया होती थी। सफदर को उन्होंने बुरी तरह मारा था और यकीनन वो इससे मजीद नुकसान पहुंचाते। अगर हम इनके आड़े ना आ जाते तो जलाल की हमला आवर होने तक तो बात समझ में आती थी, लेकिन बाद की सूरत हाल किसी खाने पर फिट नहीं बैठ रही थी। अर्जुमुंद बानो को यह झूठ बोलने की क्या जरूरत थी कि हमला आवर हमारे नाम पुकार रहे थे और कमरे का दरवाजा पीट रहे थे। वो इसी झूठ को जवाज बनाकर हमें हवेली से निकालने के दर पे हो गई थी। फिर ये बात भी सोचने की थी कि जलाल जो हमारी इतलात के मुताबिक बाबा जंजीर था, हवेली में कैसे पहुंचा, और अगर हवेली ही में कहीं महबूस था तो बाहर कैसे निकला और क्यों कर साथी जमा करके हम पर हमला आवर हुआ। हंगामे के बाद इन लोगों का आनन फानन गायब हो जाना भी गौर तलब था। इस अंदाज में सोचते हुए ये बात फौरन जहन में आती थी कि जलाल को हम पर हमला करने का मौका फराहम किया गया है, या फिर यह हमला अर्जुमुंद बानो की रजामंदी और आशीर्वाद से हुआ है, या इन मुमकिन था कि किसी बदली हुई सूरत हाल में अर्जुमुंद बानो और जलाल में मुफाहमत हो गई हो और हमारा कांटा साफ करने के लिए अर्जुमुंद बानो ने जलाल को इस्तेमाल किया हो। ये जुर्म की दुनिया थी और यहाँ हिर्स व हवस का खेल हो रहा था। इस खेल में कौन किसके साथ रहता है, हर घड़ी साथ ही बदलते हैं और हर आन हदफ हरकत में रहते हैं। वो शब हमने जैसे तैसे इस कमरे में काटी। अलसबा राइफल बरदार चुपचाप दरवाजे के आसपास मंडलाने लगा। इस बात की तरफ इशारा था कि हमें निहार मुंह बिला चूंच रहा हवेली छोड़ना होगी। मैंने चुपचाप के पास जाकर नरमी से कहा, भाई साहब कुछ तुम ही हमारी मदद करो और नहीं तो बेगम जी से एक मरतबा बात ही करा दो। चुपचाप का जवाब जितना मुख्तसर था इससे ज्यादा खुश्क था। 3 लफ्जों में इतनी खुशकी शायद ही कोई समझ सकता हो। माफी दो जी, ये था उसका जवाब। इसके बाद कुछ कहने सुनने की गुंजाइश नहीं रही थी। मैं कमरे में वापस आया और थोड़ी देर में हम अपने कपड़े संभाल कर हवेली से निकल रहे थे। अब क्या प्रोग्राम है उस्ताद जी? हवेली से 2-3 मील दूर आने के बाद जरीन गुल ने पूछा। हम बराज रोड पर चलते जनूब की सिमत जा रहे थे। दाएं बाएं काफी फासले पर अब खेत नजर आने शुरू हो गए थे। आवारागर्दों का कोई प्रोग्राम नहीं होता। मैंने जरीन गुल को जवाब दिया, हाँ इनको पकड़ने के प्रोग्राम जरूर बनाए जाते हैं, बस खामोशी से चलते रहो, ये ना हो कि कोई हमें भी पकड़ने पहुंच जाए। पकड़ लेगा तो क्या होगा, नाश्ता तो कराएगा ना? जरीन गुल ने खाली पेट पर हाथ फेरा। हाँ भूख तो लग रही है। सफ्तर ने मनमनाकर उसकी तायद की। बोलते वक्त वो होंठों को आजादाना हरकत नहीं दे सकता था। जरीन गुल ने कहा, लेकिन सफ्तर साहब तुम खाएगा कैसे? तुमसे तो बोला भी नहीं जा रहा। एक फिल्म में बदर मुनीर के साथ भी ऐसा ही होता है। वो पश्तो फिल्म था, इसमें बदर मुनीर का नाम जाबर खान था। एरवान नादरा यानी मुसर्रत शाहीन इसके चचा का बेटी होता है। बोलते बोलते जरीन गुल अचानक चुप हो गया। उसकी निगाह दूर एक खेत पर जमी हुई थी। नजर का फोकस सेट करते हुए बोला, उस्ताद जी हमको धोखा हो रहा है या वो वाकई मकई का खेत है? हाँ खेत तो मकई ही का है। मैंने कहा, तो क्यों ना भुट्टे तोड़े वहां से, माचिस हमारे पास है, इधर लकड़ी मकड़ी जलाकर भून लेगा। मैंने जरीन गुल से कहा, तजवीज तुम्हारी ऐसी बुरी तो नहीं, लेकिन पंजाबी में कहावत है कि चोरी लख दीवी थे कख दीवी, यानी चोरी चोरी ही है, चाहे तिनका चुराओ या लाख रुपया। मेरे ख्याल है पश्तो में भी इससे मिलती जुलती कहावत जरूर होगी। वो बोला, जी हाँ कहावत तो बड़ा सख्त है, लेकिन भुट्टों के बारे में नहीं है। और फिर मुझे 2-3 और कहावतें भी याद आ रहे। इन कहावतों से वो पहला वाला कहावत का तोड़ हो जाता है।
میں نے رائے طلب کرنے کے لیے سوالیہ نظروں سے صفدر کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے خونچکان لبوں کو زحمتے کلام دیتا، دور ایک گاڑی کے آثار نظر آئے۔ یک لخت میری رگوں میں خون کی گردش تیز ہو گئی۔ کافی فاصلے سے بھی میں پہچان گیا تھا یہ ابراہیم کی سفید جیگوار تھی۔ وہ حویلی کی جانب جا رہی تھی اور اس کی رفتار زیادہ تیز نہیں تھی۔ چند ہی لمحوں میں وہ ہمارے قریب پہنچ گئی۔ اس میں ابراہیم کے سوا اور کوئی نہیں تھا۔ ہمیں پہچانتے ہی ابراہیم نے بایاں کنارہ لے لیا اور ہمارے سامنے پہنچ کر رک گیا۔ ہم بے حس و حرکت کھڑے تھے۔ ابراہیم کے چہرے سے اس کے موڈ اور ارادے کو بھاپنا خاصا دشوار تھا۔ کچھ معلوم نہیں تھا وہ گاڑی سے اتر کر ہمارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہے۔ ممکن تھا اس کا رویہ دوستانہ ہو، اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ ارجمند بانو سے بڑھ چڑھ کر ہمارے لتے لیتا۔ آخر وہ اس کی بیوی تھی، اور جوروں کی غلامی ابراہیم جیسے زائد العمر مچندروں کو اکثر راس ہوتی ہے۔ ابراہیم دروازہ کھول کر باہر نکلا اور اینک درست کرتے ہوئے بولا، شکر ہے بھائی جلدی مل گئے ہو، مجھے تو خدشہ تھا کہ شاید جنگ تک دوڑ لگانی پڑے۔ ابراہیم کے نرم رویے کے جواب میں ہم تینوں نے ہاتھ اٹھا کر سلام کیا۔ وہ صفدر کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تمہاری تو صورت نہیں پہچانی جا رہی، چلو چلو بیٹھو گاڑی میں، تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جانا ہوگا۔ میں نے شکایتی لہجے میں کہا، صاحب جی بیگم صاحبہ نے ہمیں بہت برا بھلا کہا ہے، بس دھکے دے کر نکالنے کی کسر رہ گئی ہے جی، وہ کہتی ہیں۔ بھائی چھوڑو ان کی بات، ابراہیم نے بے تکلفی سے مجھے ٹوکا، وہ ڈپریس ہو رہی ہے آج کل، تم نے دیکھا ہے کئی دنوں سے گمسم ہے، ایسے ہی وہ ہر کسی سے الجھ پڑتی ہیں۔ چند دن بعد خود ہی افسوس کرنے لگی کہ بہادر آدمی ہو تم، خواہ مخواہ دل چھوٹا نہیں کرتے۔ زرین گل بولا، ہم پر انہوں نے بہت الزام لگایا ہے صاحب جی، ہمارا دل۔ او خان چھوڑ یار دل کو، ابراہیم نے اس کی بات کاٹی، ہم تمہارا دل جوڑ دیں گے، چلو شاباش، چلو بیٹھو گاڑی میں۔ ابراہیم نے زرین گل کو باقاعدہ دھکیل کر گاڑی کی طرف بڑھایا، پھر ہمیں بھی گاڑی میں بیٹھنے کی ہدایت کی۔ تھوڑی دیر بعد ہم جیگوار کی خوشگوار حرارت میں لگژری نشستوں پر بیٹھے واپس حویلی کی سمت جا رہے تھے۔ یہ کایا پلٹ ہم تینوں کے لیے حیران کن تھی۔ یہ بات تو 100% یقینی تھی کہ جو کچھ کیا جا رہا ہے اس میں کسی نیک ارادے کا دور دور تک عمل دخل نہیں۔ ببول کے بیج سے ببول ہی اگتا تھا، اب کہاں اگنا تھا، کس انداز سے اور کب اگنا تھا، یہ آنے والا وقت ہی بتا سکتا تھا۔ راستے میں ابراہیم نے ہمیں بتایا کہ وہ ایک ضروری کام سے لاہور گیا ہوا تھا، کوئی تاریخ وغیرہ کا چکر تھا۔ واپس آیا تو اس معاملے کا پتہ چلا، وہ فوراً ہمیں ڈھونڈنے کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ حویلی سے 1 میل ادھر ہی جیگوار دائیں طرف نشیب میں اتر گئی اور ایک نہر کی سڑک جیسی ہموار لیکن کچی پٹڑی پر سفر کرتی ہوئی آگے بڑھنے لگی۔ ہم حیران تھے کہ حویلی کا جھانسا دے کر یہ الو کی پٹھی کا میاں ہمیں کدھر لے جا رہا ہے۔ وسوق سے کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا تھا، عین ممکن تھا کہ حویلی میں اس نے ارجمند بانو کو سخت سست کہا ہو اور اس بات پر سیخ پا بھی ہوا ہو کہ اس نے ہم تینوں کو حویلی سے چلتا کر کے حویلی کے سربستہ رازوں کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اب وہ ان رازوں کو محفوظ رکھنے کے لیے ایک ایک تولہ سیسا ہمارے سینوں میں اتارے اور جسد خاکی کسی پرفضا جگہ پر گاڑ کر ہاتھ جھاڑتا ہوا واپس حویلی چلا جائے، یا ہمیں کسی عقوبت خانے میں لے جائے اور زبانیں کاٹ دے، یا الٹا لٹکا کر یاداشت پگھلا ڈالے۔ سب کچھ ہو سکتا تھا اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ 2.5-3 میل کے سفر کے بعد گاڑی ایک پھاٹک کے قریب سے غیر ہموار راستے پر اتری اور چند فرلانگ تک ہچکولے کھانے کے بعد ایک چھوٹی سی 4 دیواری کے سامنے جا رکی۔ گھنے درختوں میں سے یہ 3 کمرے کا پختہ مکان اچانک ہی نمودار ہو گیا تھا۔ یہ پودوں کی نرسری تھی، درختوں کے درمیان 3-4 کنال جگہ میں پھلواری تھی۔ اس پھلواری کا ایک سرا نہر کے کنارے تک چلا گیا تھا۔ مکان کے صحن میں اور صحن سے باہر دور تک مٹی کے چھوٹے بڑے گملے اور پودے نظر آ رہے تھے۔ کھاد کی ایک بڑے ڈھیر کے پاس موٹے جسم کا سست سا شخص چارپائی ڈالے بیٹھا تھا۔ گاڑی دیکھتے ہی وہ کھڑا ہو گیا اور احترام امیز عجلت کے ساتھ ہماری طرف لپکا۔ غالباً وہ گاڑی کا دروازہ کھولنا چاہتا تھا، مگر اس سے پہلے ابراہیم باہر آ چکا تھا۔ فرما اندام شخص نے دوہرا ہو کر سلام کیا اور بڑی عاجزی کے ساتھ ابراہیم سے مصافحہ کرنے کے بعد ناف پر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ شکل و صورت سے یہ شخص خاصا دبنگ لگتا تھا، مگر ابراہیم کے روبرو بھیگی بلی بنا کھڑا تھا۔ ابراہیم نے کہا، سلطانے، یہ تینوں تمہارے مہمان ہیں، ان کی خاطر توازی میں کمی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ 3-4 روز یہاں رہیں گے۔ یہ راجو ہے، یہ حسانہ اور یہ زینی پہلوان۔ راجو کو گہری چوٹیں آئی ہیں، تم فوراً گاؤں جاؤ اور ڈاکٹر کو لے آؤ، مگر یہ کام بڑی رازداری سے ہونا چاہیے۔ ڈاکٹر کو بھی سمجھا دینا کہ کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ سلطان نامی شخص نے سر جھکا کر اپنی اطاعت مندی کا اظہار کیا۔ ابراہیم نے بیک وقت ہم تینوں سے مخاطب ہو کر کہا، تم بے فکری سے یہاں رہو، میں کل یا پرسوں چکر لگاؤں گا، پھر تفصیل سے بات کریں گے۔ بس ایک بات ذہن میں رکھو، تم تینوں کو ہمارے ساتھ رہنا ہے، پکی ملازمت ہے تمہاری، کوئی کام ہو یا نہ ہو تمہیں تنخواہ اور دوسری سہولتیں ملتی رہیں گی۔ بیگم صاحبہ زبان کی جتنی سخت ہے، دل کی اتنی ہی نرم ہے اور وہ قدردان بھی ہیں تمہاری۔ انہیں معلوم ہے کہ تم نے کنویں میں کتنی بے خوفی اور محنت سے کام کیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ تم سے کوئی ناراضگی نہیں رکھیں گی، بلکہ میں خود ان سے تمہاری صلح کروا دوں گا۔
ہمیں تسلی تشویش سے نواز کر اور اپنی دانش میں پوری طرح مطمئن کر کے ابراہیم نے ہمیں سلطان نامی شخص کے سپرد کر دیا اور اس سے مزید کچھ ہدایات دے کر گاڑی میں جا بیٹھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ کچے راستے کی دھول اڑاتا نہر کی طرف جا رہا تھا اور ہم اپنے سست الوجود میزبان کے ساتھ مکان میں داخل ہو رہے تھے۔ ایک کشادہ کمرے میں 2 چارپائیاں پڑی تھیں، دو ایک طرف پولیتھین کے چھوٹے چھوٹے لفافوں میں بہت سی پنیری رکھی تھی۔ ہمیں کمرے میں بٹھا کر سلطان فوراً ڈاکٹر کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ اسکوٹر پر گیا تھا۔ اس کی واپسی قریباً آدھ گھنٹے میں ہوئی۔ اسکوٹر کی عقبی سیٹ پر ایک ادھیڑ عمر شخص گرم چادر اور اونی ٹوپی اوڑھے بیٹھا تھا۔ اس کی شکل دیکھتی ہی ہمیں اندازہ ہو گیا کہ وہ MBBS نہیں بلکہ دیہاتی ڈاکٹر ہے۔ دیہات کے یہ ڈاکٹر عموماً کمپاؤنڈر حضرات ہوتے ہیں یا پھر ایسے عطائی جو حکمت، ہومیوپیتھی اور ایلوپیتھی وغیرہ کو ملا کر ایک نیا طریقہ علاج ایجاد کر چکے ہیں۔ عرف عام اس طریقہ علاج یا طریقہ واردات کو مکسوپیتھی کہا جاتا ہے۔ اسکوٹر کی پچھلی نشست سے اترنے والے ڈاکٹر صاحب کا نام غلام رسول تھا۔ ایک بڑا سا چرمی بیگ ان کے ہاتھ میں تھا۔ جب بیگ کھلا تو پتا چلا کہ اس میں ضرورت کی ہر شے موجود ہے۔ ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے جو بدگمانی ہمارے دلوں میں پیدا ہوئی تھی اس میں کمی واقع ہو گئی۔ یہی صحیح بدگمانی اس وقت دور ہو گئی جب انہوں نے بڑے ماہرانہ انداز میں ہونٹ کے زخم کو دیکھا اور انجیکشن دینے کے بعد ٹانکے لگانے شروع کیے۔ اعتماد اور مہارت میں غلام رسول کسی بڑے اسپتال کے سرجن سے کم نہیں تھا۔ بڑی صفائی تھی اس کے ہاتھ میں، یوں لگا کہ صفدر کی پھٹی ہوئی باج کو ٹانکوں کے بجائے گون سے جوڑ دیا گیا ہے۔ باقی زخموں کو بھی اس نے جراثیم کش محلول سے دھونے کے بعد مناسب ٹریٹمنٹ دے دی۔ بازو کے بارے میں وہ کچھ الجھا ہوا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ ہڈی ٹوٹی نہیں، صرف کریک وغیرہ آئی ہے۔ سردی کے سبب کلائی میں خون جم گیا تھا اور صفدر سخت تکلیف محسوس کر رہا تھا۔ غلام رسول نے منٹو جنوں ملنے کے بعد کلائی پر روئی رکھی اور پٹی باندھی۔ بعد ازاں زرین گل کے زخموں کی مرہم پٹی کی گئی۔ آہنی چین کی ضربوں نے کئی جگہ سے اس کی کھال ادھیڑ ڈالی تھی۔ اس کے علاوہ اس کے سر پر لٹ کا زخم بھی تھا۔ صفدر کو غلام رسول نے درد کش اور خواب آور انجیکشن لگا دیے تھے، لہذا وہ تھوڑی ہی دیر میں دیوار سے ٹیک لگائے سو گیا۔ ہم نے اس پر لحاف ڈالا اور خاموشی سے باہر آ گئے۔ سورج اب کافی اوپر آ چکا تھا۔ قرب و جوار سنہری دھوپ میں چمک رہے تھے۔ غلام رسول نے مجھے صفدر کے لیے دوا دی اور دوا کے اوقات وغیرہ سمجھانے کے بعد رخصت ہو گیا۔ اس دوران سلطان کا تیز و ترار ملازم ہمارے لیے ناشتہ لے آیا تھا۔ یہ ناشتہ مکئی کے میٹھے پراٹھوں، گرم دودھ اور باقر خانی پر مشتمل تھا۔ ناشتہ دیکھ کر ہمارے مردہ اجسام میں روح پھونکی گئی۔ مکئی کے پراٹھے دیکھ کر میں نے زرین گل سے کہا، دیکھو یہ وہی بھٹے ہیں جنہیں ہم چورانے کا ارادہ کر رہے تھے۔ ہم اپنے ارادے سے باز رہے، اس لیے وہ بھٹے قدرت نے بہتر صورت میں ہمارے دسترخوان پر سجا دیے۔ زرین گل مسکرا کر رہ گیا۔ کیف آور دھوپ میں بیٹھ کر لذیذ تر ناشتہ کرنا ایک خوشگوار تجربہ ہوتا ہے، لیکن سلطان نے کہا کہ ناشتہ اندر کمرے میں کرنا چاہیے۔ اس کے انداز سے ظاہر تھا کہ وہ رزق لینے سے ڈر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ ہم صحن میں بیٹھیں اور کوئی راہ گیر یا آتا جاتا شخص ہمیں دیکھ سکے۔ اگلے 48 گھنٹے ہم نے بڑے سکون سے اس الگ تھلگ مکان میں گزارے۔ صرف ایک دقت تھی، وہ نہر کا کنارہ تھا اور ہر طرف سبزہ تھا، لہذا سردی بہت زیادہ محسوس ہوتی تھی۔ رات اور دن میں کسی بھی وقت انگیٹھی سے جدائی برداشت نہیں ہوتی تھی۔ تیسرے دن 9-10 بجے کے قریب ابراہیم اپنی سرخ جیپ میں نرسری پہنچا۔ وہ بڑی نرمی سے پیش آیا۔ اس نے ہمارا حال احوال پوچھا اور بتایا کہ چند روز بعد ایک اور حویلی میں کام شروع ہونے والا ہے۔ وہ ہمیں وہاں لے جائے گا اور ہماری خواہش کے مطابق کوئی آسان کام ہمیں سونپ دے گا۔ وہ کافی جلدی میں نظر آتا تھا۔ کچھ دیر سلطان سے باتیں کرنے کے بعد وہ واپس چلا گیا۔ ہمارا خیال تھا کہ اب ابراہیم سے جلد ملاقات نہیں ہوگی اور اگلے 8-10 روز ہمیں اسی یخ بستہ مکان کی محدود 4 دیواری میں تاش کھیل کر یا سو کر گزارنے ہوں گے۔ لیکن تیسرے ہی روز ابراہیم پھر آدم تھا۔ اس وقت رات کے 9 بجے تھے۔ ہمارا کھانا مالی بشیر لے کر آتا تھا۔ وہ سلطان کا رازدار ملازم تھا اور ہر لحاظ سے اپنے مالک کی ضد تھا۔ سلطان موٹا، سست اور پیٹو تھا۔ مالی بشیر دبلا، پھرتیلا اور کم خور تھا۔ سلطان خوشحال، باتونی اور باروب تھا۔ مالی بشیر غریب، کم گو اور مسکین تھا۔ یہ ضد ہر معاملے میں نظر آتی تھی۔ مالی بشیر ہمارا کھانا سفید گدے پر لاتا تھا اور سلطان خالی برتن اپنے کالے اسکوٹر کی ڈکی میں ڈال کر واپس لے جاتا تھا۔ مالی بشیر دوپہر سے تھوڑی دیر قبل گاؤں سے آتا تھا۔ اس کے گدے پر اکثر مٹی کے پختہ گملے لدے ہوتے تھے۔ انہی گملوں میں وہ کہیں بڑی احتیاط سے کھانے کے ڈبے بھی رکھ لیتا تھا۔ کسی وقت وہ یہ برتن چارے کے گٹھوں میں رکھ کر لے آتا تھا۔ بہرطور ہمارا کھانا خاص راداری سے نرسری میں پہنچایا جاتا تھا۔ شروع میں گدے پر لد کر آنے والا کھانا کھاتے ہوئے زرین گل نے ناک بھون چڑھائی، لیکن ویسا پرتکلف کھانا کسی بھی جانور پر لد کر آتا قابل نوش تھا۔ 1-2 روز میں زرین گل کو کوئی اعتراض نہیں رہا تھا۔ اس رات بھی ہم بکرے کی بھنی ہوئی چانپوں سے انصاف کرنے کی کوشش کر رہے تھے جب انجن کی آواز سنائی تھی اور ابراہیم کی جاگوار بڑی چاند سے نرسری کے سامنے آن کھڑی ہوئی۔ ابراہیم اوور کوٹ میں تھا۔
गले में मफलर और हाथों पर दस्ताने थे। अगर उसने फ्लैट हैट भी पहन रखा होता तो किसी जासूसी फिल्म का किरदार लगता। इसे देखते ही मैंने महसूस किया कि इसकी चश्मा पोश आंखों में दबा दबा जोश करवटें ले रहा है। सुल्ताना इस वक्त नर्सरी में नहीं था। हम तीनों ने उठकर उसे सलाम किया। इसने बताया कि हमें फौरन उसके साथ चलना है।